बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सिंध हुकूमत की जानिब से सैयदा तहसीन आबदी ने शहर में कचरा इकट्ठा करने के आलमी मयार के ज़ेरे तामीर GTS के 4 मराकज़ का दौरा किया है। इस मौके पर तहसीन आबदी ने कहा कि जिला बस्ती में एक मॉडर्न और माहौल दोस्त कचरा इकट्ठा करने का मरकज GTS बनाया जा रहा है। डिंगा मोड़ पर एक ऐसा कचरा इकट्ठा करने का मरकज GTS तामीर किया जा रहा है जो चारों जानिब से ढका हुआ कचरा इकट्ठा करके जदीद मरकज GTS से बदबू और आलूदगी का मुकम्मल खात्मा करेगा। डिंगा मोड़ कचरा इकट्ठा करने का मरकज GTS 3 एकड़ से ज्यादा रकबे पर तामीर हो रहा है। कचरा इकट्ठा करने के मरकज GTS में जदीद फिल्टर नस्ब होगा जो नुकसानदेह गैसों को साफ और माहौल को आलूदगी से महफूज रखेगा। तहसीन आबदी ने शहरियों से अपील की कि वो शहरी हुकूमत के साथ ताउन करें और शहर को साफ रखने में मदद करें। सिंध के तलबा के लिए बड़ी खुशखबरी है। सिंध हुकूमत तलबा को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप्स फराहम करेगी। तर्जुबान हुकूमत सिंध समीता अफजाल सैयद ने कहा है कि मुस्तहक और ज़हीन तलबा ऑक्सफोर्ड से मास्टर्स डिग्री हासिल कर सकेंगे। स्कॉलरशिप साइंस, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी और मैथ्स के शोबों में दी जाएंगी। हर साल 6 तलबा और तालिबात को ऑक्सफोर्ड स्कॉलरशिप्स दी जाएंगे, जबकि हर साल 3 तालिबात को शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो स्कॉलरशिप दी जाएंगी और हर साल 3 तलबा को शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो स्कॉलरशिप्स दी जाएंगी। न्यू कराची टाउन में वाजिबात की अदम अदायगी के खिलाफ MQM और फंक्शनल लीग की जानिब से एहतजाजी मुजाहिरा किया गया और धरना दिया गया। मुलाजमीन को वाजिबात न मिलने के खिलाफ न्यू कराची टाउन के दफ्तर में MQM और फंक्शनल लीग के कारकुन सुबह से ही जमा होना शुरू हुए, एहतजाजी मुजाहिरा किया और दफ्तर को ताला बंदी करके धरना दे दिया। इस मौके पर मुजाहिरीन ने मुलाजमीन के हक में शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि 2017 से 2000 मुलाजमीन को वाजिबात अदा नहीं किए गए। मुजाहिरीन ने कहा कि मुलाजमीन की हक तलफी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। एहतजाजी मुजाहिरे में MQM पाकिस्तान के रुकन सिंध असम्बली अब्दुल वसीम भी शरीक हुए। डिप्टी कमिश्नर जिला वस्ती ताहा सलीम की लियाकताबाद ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद के वक्त से मुलाकात में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर टोनीहा शाह, डायरेक्टर एनक्रोचमेंट के MC साइम इमरान, म्यूनिसिपल कमिश्नर दरिया खान और DSP ट्रैफिक शेख इकबाल और दीगर भी मौजूद थे। मीटिंग में ताहा सलीम ने लियाकताबाद सुपरमार्केट में तजावुजात, पथारों और ठेलों के खिलाफ एक्शन लेने और फौरी तौर पर ग्रैंड ऑपरेशन करने के अहकामात जारी किए हैं। ट्रैफिक पुलिस इंतजामिया को चिंची रिक्शों का रश भी खत्म करने की हिदायत की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि लियाकताबाद में मुझे नो पार्किंग, नो ठेला, नो पथारा चाहिए और पूरा शहर शाहराए पाकिस्तान तजावुजात से क्लियर चाहिए। किसी भी दुकानदार को यह इजाजत नहीं कि वो अपनी हुदूद से बाहर आए और शटर के बाहर सामान रखे। अगर किसी का सामान रखा पाया गया तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने ताजिर बरादरी से भी कहा कि वो अपनी दुकानों के सामने किसी पथारे या ठेले को ना लगने दे, ये उनकी अखलाकी जिम्मेदारी भी बनती है। डिप्टी कमिश्नर ने सिटी वार्डनर और ट्रैफिक पुलिस को मार्केट के औकात में मकामात पर मौजूद रहने की हिदायत भी की है। ऑल ताजिर इत्तेहाद के सदर रिजवान रफीक और वक्त के दीगर ओहदेदारान ने अंडरग्राउंड पार्किंग ऑन करवाने पर डिप्टी कमिश्नर का शुक्रिया भी अदा किया और उनकी काविशों को सराहा भी। लियाकताबाद में सुपरमार्केट, फिरदौस शॉपिंग सेंटर, 3 हट्टी और दीगर मकामात पर ऑपरेशन का आगाज पीर से कर दिया जाएगा। बल्दिया उज़्मा कराची काउंसिल का इजलास, अहम करारदादें मंजूर। ऑपोजिशन और हुकूमत में बहस। अरकान काउंसिल के मेयर कराची से शिकवे शिकायत किए। काउंसिल में महकमा अकोमोडेशन को महकमा स्टेट में जम करने समेत दीगर करारदादें मंजूर की गई हैं। तफसीलात जानेंगे जुनैद जावेद की रिपोर्ट में। कराची मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन की सिटी काउंसिल का इजलास मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तजा वहाब की जेर सदारत शुरू हुआ, जिसमें मुख्तलिफ करारदादें पेश और मंजूर की गयी। इजलास के दौरान अपोजिशन और हुकूमती नुमाइंदों के दरमियान मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल हुआ, जबकि बाज मामलात पर शदीद बहस भी देखने में आई। इजलास में मीडिया के लिए नए कवायद ज़वाबित लागू किए गए। मीडिया गैलरी में दाखिले के लिए प्रेस पास लाजमी करार होगा। UC5 औरंगी टाउन के चेयरमैन जुल्फिकार सियाल और यूसुफ तालपुर के अहले खाना से ताजियत की करारदादें मुत्तफका तौर पर मंजूर कर ली गई।
जबकि ट्रैफिक हादसात में जाँ बहक होने वालों के लिए फातिहा ख्वानी भी की गई। KMC में अपोजिशन लीडर सैफुद्दीन एडवोकेट ने 246 यूनियन कमेटी के चेयरमैन को इख्तियारात देने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि MDC के तलबा को ट्रांसपोर्ट की सहूलियात नहीं दी जा रही, जिस पर तलबा एहतजाज कर रहे हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि एहतजाज करने वाले तलबा को इजलास में बोलने की इजाजत दी जाए। सिटी कौंसिल है कराची की, एक नुमाइंदगी करने वाला इदारा है, ऐवान है हमारा, हमारी इज्जत है। इस ऐवान के इख्तियारात के लिए हमने हमेशा कोशिश की है। जमात इस्लामी एक तवील अरसे से इस बात की कोशिश करती चली आई है कि इस ऐवान को, बल्दियाती इदारों को इख्तियारात मिलने चाहिए और उनको वो इख्तियारात दिए जाने चाहिए। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तजा वहाब ने अपोजिशन को जवाब देते हुए कहा, ताली दोनों हाथों से बचती है, हम सबको मिलकर मसाइल हल करने होंगे। उन्होंने अपोजिशन को भरपूर ताउन की यकीन दहानी करवाते हुए कहा वो तमाम मामलात पर बातचीत के लिए तैयार हैं। मैं इस बात पर मुत्तफिक हूँ कि अगर यूनियन कमेटी मजबूत होती है तो ये शहर मजबूत होता है, अगर यूसी चेयरमैन मजबूत होता है तो ये शहर मजबूत होता है। KMC को भी यही सोच लेकर चलने की ज़रूरत है और हमारे तमाम टाउन्स को भी यही सोच लेकर चलने की ज़रूरत है। करमुल्ला वक्कासी ने कहा, पिछले दौर में मेयर इख्तियारात के रोने के सिवाय कुछ नहीं करते थे, जबकि मौजूदा मेयर कराची के मसाइल हल करने के लिए संजीदा हैं। उन्होंने कहा वाटर बोर्ड में पानी की सफाई के लिए क्लोरिजन सेंटर कायम किए जा रहे हैं और पूरे शहर के वॉल सिस्टम को अपग्रेड किया गया है। कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन का हिस्सा है, क्या हमें अपने विजन को यहाँ पर बैठ के मुश्तरका तौर पर कराची की आवाम की मुफाद में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए? बिल्कुल आपने सही कहा, हमें करना चाहिए। इजलास में मिसबाह खानों की तज़ीन और आराइश और तामीर और तरक्की के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चलाने की करारदाद पेश की गई। इस पर बहस के दौरान मेयर कराची ने कहा कि बहुत से मिसबाह खानों की जमीनों पर कब्जा हो चुका है और अगर कौंसिल इजाजत दे तो उन मिसबाह खानों को बेहतर तरीके से चलाया जा सकता है। तो हमारी नीयत ये होनी चाहिए चीज़ों को बेहतर करना है। हलाल गोश्त खाना हम सबका हक है, हमारा राइट है और ये जिम्मेदारी है कि जो ज़िबा खाने हैं वो प्रॉपर फैसिलिटी वहाँ पर होनी चाहिए। KMC के तहत इजलास में तजावजात के खात्मे से मुतालिक भी करारदाद मंजूर की गई। इसमें एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स को मजीद इख्तियारात देने और एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस स्टेशन के कयाम की तजवीज़ दी गई। मेयर कराची ने कहा कि तमाम अराकीन को चाहिए कि वो मसले के हल में अमली किरदार अदा करें और सिर्फ तनकीद के बजाय मिसबत तजावीज़ पेश करें। इजलास में कई करारदादें मुत्तफिका तौर पर मंजूर की गई, जबकि दीगर करारदादों पर मजीद गौर के लिए कमेटियां तश्कील देने का फैसला किया गया। कैमरामैन गुलफाम शेख के साथ जुनेद जावेद, 5 न्यूज़, कराची। चेयरमैन सफूरा टाउन राशिद खासखैली ने कामरान चौरंगी में मौजूद टाउन ऑफिस में तमाम महकमा जात के अफसरान से फर्दन मीटिंग की और कारकर्दगी का जायजा लेने के दौरान उन्होंने नाकिस कारकर्दगी पर इस्तफसार किया और हिदायत की कि अफसरान और मुलाजमीन अपना किबला दुरुस्त करके टाउन की बेहतरी के लिए काम करें। उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि तरक्याती कामों और अवामी मसाइल दूर करने में रुकावट बनने वालों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। जो काम करेगा वो हमारे सर का ताज होगा और जो काम नहीं करेगा उसकी सफूरा टाउन में कोई जगह नहीं। लोकल टैक्सेस से मुतालिक महकमा जात टाउन के अकाउंट्स को मजबूत करने के लिए अपना किरदार अदा करें। ईमानदारी से लोकल टैक्स रिकवरी की जाए तो बड़े से बड़े मसाइल दूर कर सकते हैं, लिहाजा कोताहियों को दूर किया जाए। सिर्फ ईमानदारी और नेक नियति के साथ काम किया जाए तो कोताहियां खुद ब खुद दूर हो जाएंगी। उन्होंने मजीद कहा कि अवाम ने हम पर भरोसा और तवक्कुआत वाबस्ता कर रखी हैं और इन तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए जो भी सख्त फैसले लेने पड़े वो लेकर रहेंगे। इस मौके पर उनके हमरा वाइस चेयरमैन अब्दुल हक बलोच, चेयरमैन एस्टैब्लिशमेंट कमेटी साकिब राजपूत और दीगर भी मौजूद थे। गवर्नर सिंध कामरान खान तिसूरी ने कहा है कि आर्मी चीफ और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम में भारतीय एजेंट्स और ख्वारिज मुलव्वस हैं। सोशल मीडिया पर भारत पाकिस्तान के मुआशी और मुआशरती निज़ाम को नुकसान पहुंचाने की साजिश कर रहा है। इन ख्यालात का इजहार गवर्नर सिंध ने बरतानिया के शहर बर्मिंघम में ओवरसीज पाकिस्तानियों से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर गैर मुसद्दिका खबरें फैलाने से इज्तिनाब किया जाए क्योंकि इन गलत खबरों से पाकिस्तान के वक़ार को नुकसान पहुंचता है। गवर्नर सिंध का मजीद कहना था कि ओवरसीज पाकिस्तानी जहां भी हों उनकी पहचान पाकिस्तानी निजात है और पाकिस्तानी निजात का लक़ब इतना मोतबर होना चाहिए कि दुनिया पाकिस्तान और उसके शहरियों को इज्जत दे।
کامران خان ٹیسوری کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان آرمی اور SIFC وہ ادارے ہیں جو ملک کو اپنے پیروں پر دوبارہ کھڑا کر سکتے ہیں. ہمیں کسی کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے لیے کھڑا ہونا ہے. گورنر سندھ نے اوورسیز پاکستانیوں سے خطاب کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی عزت اور وقار ہم سب کی ذمہ داری ہے. وہ یہاں کسی کی حمایت کے لیے نہیں بلکہ ملک کے مستقبل کی بات کرنے آئے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی برائے بیورو آف سپلائی عثمان غنی ہنگورو نے کہا ہے کہ رمضان المبارک کے دوران مہنگائی اور گرا فروشی پر کنٹرول کے لیے کنزیومر پروٹیکشن کونسل کو ضلعی سطح پر فعال کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ان خیالات کا اظہار عثمان غنی ہنگورو نے ماہ سیام میں ذخیرہ اندوزی، گرا فروشی اور مہنگائی پر کنٹرول کے لیے گوداموں کے رجسٹریشن سے متعلق اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا. انہوں نے افسران کو ہدایت دی کہ رمضان المبارک کے دوران مہنگائی کی شکایات کو فوری طور پر حل کیا جائے، ناجائز منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت کارروائی اور انہیں کسی قسم کی رعایت نہ دی جائے. اجلاس میں DG بیورو آف سپلائی ڈاکٹر شاکر قیوم خانزادہ کے علاوہ ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹرز، گودام انسپیکٹرز بھی شریک ہوئے. معاون خصوصی کو محکمے کی کارکردگی، رمضان المبارک کے حوالے سے حکمت عملی اور دیگر امور پر بریفنگ دی گئی. عثمان غنی نے مہنگائی پر قابو نہ پانے اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف کارروائی نہ کرنے والے افسران پر سخت برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ اب وہ آ گئے ہیں، اس لیے سب کو اپنی کارکردگی دکھانی ہوگی. وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی کا مزید کہنا تھا کہ ناجائز منافع خوروں کے خلاف کارروائی کے لیے صوبے بھر میں کمیٹیاں تشکیل دے دی گئی ہیں. یہ کمیٹیاں بازاروں کی نگرانی کریں گی اور ناجائز منافع خوروں سمیت ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کریں گے. عثمان غنی ہنگورو کے مطابق کراچی اور حیدرآباد ڈویژن میں ناجائز منافع خوروں پر 13,60,000 جبکہ سانگھڑ میں 1,85,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا. MD واٹر کارپوریشن انجینئر اسد اللہ خان نے کارپوریشن کے پورے عملے کو ماہ سیام کے دوران کراچی کے شہریوں کو بلا تعطل پانی کی فراہمی یقینی بنانے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. کہتے ہیں کہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں شہریوں کو فراہمی اور نقاسی آپ کی بہتر سہولیات فراہم کرنا بھی کسی عبادت سے کم نہیں. MD نے کارپوریشن کے پورے عملے کو ماہ سیام سے قبل ہی شہر بھر کے اندر پانی کی لائنوں میں رساؤ کا مکمل خاتمہ کرنے کی ہدایت بھی کی. MD کا کہنا ہے کہ رمضان المبارک کے دوران کسی قسم کی کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. MD واٹر کارپوریشن کے مطابق منو، گوٹ، گلشن اقبال اور پیلی کوٹھی لیاقت آباد میں پانی کی متاثرہ لائنوں کا کام شروع کر دیا گیا ہے. FTM کی 48 انچ ڈایا لائن اور CTM 54 انچ ڈایا لائن کا مرمتی کام بھی کل سے شروع ہوگا اور 72 گھنٹوں کے اندر مکمل کیا جائے گا. MD واٹر کارپوریشن کے مطابق کام کے دوران لیاقت آباد، ناظم آباد، پاک کالونی، گولی مار، شیر شاہ، اولڈ سٹی ایریا، لانجی، کورنگی اور PAF بیس مسرور میں پانی کی فراہمی جزوی طور پر معطل رہے گی. ترجمان کراچی واٹر کارپوریشن کے مطابق شہر کو یومیہ 650 MGD پانی فراہم کیا جاتا ہے. تاہم مرمتی کام کے باعث شہر کو یومیہ 250 MGD پانی کی کمی کا سامنا ہوگا. اس لیے شہری پانی کا ذخیرہ کریں اور پانی احتیاط سے استعمال کریں. خبروں کا سلسلہ جاری ہے مگر یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بلیٹن میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. اب آپ کو بتائیں کہ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن منگو پیر ہیڈ آفس گرم چشمہ میں کلک کے تعاون سے UIPT پراپرٹی ٹیکس کلیکشن اینڈ اوورننس پروگرام منعقد کیا گیا ہے جس میں منتخب بلدیاتی نمائندوں کے علاوہ علاقہ مکین بھی شریک ہوئے ہیں. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ٹاؤن کے وائس چیئرمین رانا محمد عارف نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پہلے پراپرٹی ٹیکس محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن وصول کیا کرتا تھا، تاہم اب یہ ذمہ داری ٹاؤنز کو منتقل کر دی گئی ہے. اس لیے ٹاؤن کے افسران سمیت عملہ محنت، لگن اور ایمانداری سے اپنے ٹاؤن کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہوگا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میونسپل کمشنر آغا خلیق کا کہنا تھا کہ منگو پیر ٹاؤن 16 یوزز پر مشتمل ایک بڑا ٹاؤن ہے. ٹاؤن کی آمدن بہت مختصر ہے، تاہم اب پراپرٹی ٹیکس ملنے سے انکم میں اضافہ ہوگا جس کا فائدہ براہ راست عوام کو ملنا چاہیے. تقریب میں کلک کے ٹیکس پالیسی ایڈوائزر شکیل صدیقی، ٹیکس اسپیشلسٹ UIPT پرویز اشرف کے علاوہ منگو پیر ٹاؤن کے تمام UC چیئرمین، وائس چیئرمین سمیت منتخب ممبران اور علاقہ مکینوں نے بھی شرکت کی ہے. تقریب میں سابقہ رکن سندھ اسمبلی میڈم شمیم، چیئرمین UC 6 میڈم زبیدہ، وائس چیئرمین UC 16 حسن بلوچ، اقلیتی رکن اشرف گل، قائد حزب اختلاف حبیب اللہ سباتی،
کونسل رکن جبران، وائس چیئرمین UC 7 حافظ عمران، ڈائریکٹر HRM قدیر خان، ڈپٹی ڈائریکٹر UIPT حافظ محمد شعیب، کونسل ممبر فرح ناز، کلک کے فوکل پرسن ساگر خان بھی شریک ہوئے۔ صوبائی محتسب سندھ نے عوامی شکایات کے ازالے کے لیے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا ہے۔ سرکاری محکموں سے متعلق شکایات کا ازالہ اب موبائل صارفین کے لیے مزید آسان بنا دیا گیا ہے۔ صوبائی محتسب سندھ کی جانب سے موبائل اپلیکیشن گوگل پلے اسٹور پر لانچ کر دی گئی۔ صوبائی محتسب سندھ محمد سہیل راجپوت کا کہنا ہے کہ جدید خطوط پر آراستہ اس موبائل ایپ کو عوام دوست بنایا گیا ہے، جس کے ذریعے صارفین کسی بھی وقت اور کسی بھی جگہ سے اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ عوام کو سرکاری محکموں سے متعلق شکایات کے حل کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کراچی کی تعمیر و ترقی میں عوام کی شمولیت اہم ہے اور ہم سب مل کر اس شہر کو مزید بہتر بنائیں گے۔ امید ہے کہ اگلے 3 روز میں 50 سے 60 ہزار افراد یہاں آئیں گے۔ کراچی میں سب کو محبت ہے اور ہم پیپلز پارٹی کے منشور کے مطابق اسی طرح کام جاری رکھیں گے۔ ہم یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ تمام مسائل ختم ہو گئے ہیں، لیکن ان کے حل کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ ٹریفک حادثات میں جاں بحق افراد کے اہل خانہ کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ شہر قائد پاکستان کا معاشی دارالخلافہ ہے اور ہمارا نعرہ بھی یہی ہے، بدلتا ہوا کراچی۔ اس شہر میں نیول امن ایکسرسائز، دفاعی آئیڈیاز نمائش، کلچر فیسٹیول اور بین الاقوامی میچز کا انعقاد ہو چکا اور آج بھی نیشنل اسٹیڈیم میں میچ جاری ہے۔ انشاءاللہ تمام پریشانیوں کو مل کر حل کریں گے اور وسائل اور اختیارات نہ ہونے کا شکوہ نہیں کریں گے، بلکہ عملی اقدامات سے بہتری لائیں گے۔ ملیر کینٹونمنٹ بورڈ کے محکمہ انفورسمنٹ کی ساتھی ٹاؤن کے مختلف علاقوں میں تجاوزات کے خلاف کارروائی، ٹھیلے پتھارے ضبط کر لیے۔ کینٹونمنٹ بورڈ کی ٹیم نے فٹ پاتھ سے قبضے بھی چھڑوا لیے ہیں۔ تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ملیر کنٹونمنٹ بورڈ تجاوزات کے خلاف حرکت میں آ گیا، دکانوں کے باہر تجاوزات توڑ دیں۔ محکمہ انفورسمنٹ کے عملے نے کارروائی کے دوران ٹھیلے پتھارے بھی ضبط کیے۔ انفورسمنٹ انچارج شہباز علی کا کہنا تھا کہ تجاوزات لگانے والوں کو پہلے ہی نوٹسز جاری کیے جا چکے تھے۔ ہم نے سفاری سنلے پہ صفورہ کی طرف کارروائی کی ہے، وہاں سے کافی سارے کاؤنٹر اور پورے جو شیڈ دکانوں کے آگے جو لگے ہوئے ہوتے ہیں وہ سارے وہ ریموو کیے ہیں، اور جو تندور وغیرہ اس ٹائپ کی چیزیں جو انکروچمنٹ میں آتی ہیں وہ سب ہم نے ریموو کیے ہیں۔ مزاحمت کے لیے ہمارے ساتھ پولیس بھی ہے، اور اگر کوئی بندہ اگر کوئی مزاحمت کرتا بھی ہے تو اس کو گرفتار یا پولیس ہے ہمارے ساتھ، تو انشاءاللہ ابھی تک کوئی مزاحمت کا سامنا نہیں ہوا، اگر ہوا تو اس کے لیے قانونی کارروائی بھی کی جائے گی۔ کارروائی کے دوران علاقائی پولیس اور ملیر کنٹونمنٹ بورڈ ویجیلنس ٹیم کی نفری بھی تعینات تھی۔ کیمرامین گلفام شیخ کے ساتھ جنید جاوید، 5 نیوز کراچی۔ صدر ٹاؤن کے چیئرمین منصور احمد شیخ نے کہا ہے کہ صدر ٹاؤن عوامی نمائندوں، افسران، ملازمین کا گلدستہ ہے اور ہم سب عوام کی خدمت پر مامور ہیں۔ ادارے کے لیے خدمات انجام دینے والے افسران جنہوں نے اپنی زندگی کے قیمتی سال عوام کو بلدیاتی سہولیات کی فراہمی اور خدمت کے لیے وقف کیے، وہ ہمارا اثاثہ ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے مقامی ہوٹل میں صدر ٹاؤن سے ریٹائرڈ ہونے والے محکمہ میکینیکل اینڈ انجینئرنگ کے سپرنٹینڈنٹ انجینئر اقبال احمد ڈائری اور اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر دلیپ کمار کے اعزاز میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر ٹاؤن وائس چیئرمین عبد الرحمان موتی والا، میونسپل کمشنر نور حسن جوکیو، ٹاؤن کونسل کے پارلیمانی لیڈر شیر محمد کاکڑ، SEB رفیق شیخ، چیف اکاؤنٹ آفیسر نعیم یوسفی، ڈائریکٹر پارکس عاصم علی خان، ایکسین MDE خالد ملہ اور دیگر بھی موجود تھے۔
چیئرمین منصور احمد شیخ نے کہا کہ مدت ملازمت پوری کرنے والے افسران و ملازمین کو بلدیہ عظمیٰ کراچی کی جانب سے پروویڈنٹ فنڈز، پینشن اور گریجویٹی کے واجبات کی ادائیگی کے لیے جلد ایک واضح اور جامع پالیسی مرتب کرنے کی اشد ضرورت ہے تاکہ افسران و ملازمین ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی بقایا زندگی آرام اور آسودگی کے ساتھ گزار سکیں۔ میونسپل کمشنر نور حسن جوکھیو کا مزید کہنا تھا کہ صدر ٹاؤن سے ریٹائرڈ ہونے والے افسران کے ادارے کے لیے خدمات لائق تحسین اور جونیئرز کے لیے قابل تقلید ہے۔ ہم ان کے لیے دعا گو ہیں۔ اس موقع پر ریٹائرڈ ہونے والے افسران نے اپنے اعزاز میں تقریب کے انعقاد پر چیئرمین منصور احمد شیخ اور میونسپل کمشنر نور حسن جوکھیو کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آج کا دن ہمارے لیے بہت یادگار ہے۔ ہم اپنی زندگی کے تقریباً 35 سے زائد سال ادارے میں ملازمت کے بعد وہ بہت اچھی یادوں کے ساتھ رخصت ہو رہے ہیں اور اس دوران ہمیں اپنے سینئرز اور سٹاف کی مکمل سپورٹ حاصل رہی ہے۔ اس موقع پر ٹاؤن چیئرمین منصور احمد شیخ، ٹاؤن وائس چیئرمین عبدالرحمان موتی والا اور میونسپل کمشنر نور حسن جوکھیو نے ادارے کی جانب سے اقبال احمد داہری اور دلیپ کمار کو سوینئر سندھی اجرک اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے ہیں۔ ادھر ایران 7ویں کامبیکس مینز ایشین انٹرنیشنل اوپن ٹائکون کا چیمپئن بن گیا ہے۔ ویمنز ایونٹ سعودی عرب کے نام رہا۔ پاکستان نے دوسری پوزیشن حاصل کر لی جبکہ مصر کی ٹیم تیسرے نمبر پر رہی ہے۔ 7ویں کامبیکس ایشین انٹرنیشنل اوپن تائیکوانڈو چیمپئن شپ کے مینز ایونٹ کا تاج ایران نے اپنے سر پر سجا لیا۔ میزبان پاکستان نے مینز ایونٹ میں دوسری پوزیشن حاصل کی جبکہ مصر کی ٹیم تیسرے نمبر پر آئی ہے۔ خواتین کے ایونٹ میں سعودی عرب نے پہلی، پاکستان نے دوسری اور مصر نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ چیمپئن شپ کے مینز کیٹیگری ایونٹ میں ایران کے مہدی حاجی موسائی اور خواتین میں سعودی عرب کی دنیا علی ابو طالب چیمپئن شپ کی بہترین ایتھلیٹ قرار پائیں۔ پاکستان کے حمزہ سعید اور مالکی ایمان کنوٹے نے بہترین فائٹنگ سپرٹ کا ایوارڈ اپنے نام کیا۔ ایونٹ کے بیسٹ کوچز کے ایوارڈ سعودی عرب کے قربان اور ایران کے محمد عزیری کے حصے میں آئے۔ لیاقت جمنازیم میں چیمپئن شپ کے آخری روز مردوں کے فائنل میں ایران کے مہدی حاجی موسائی نے پاکستان کے نعمان خان کو شکست دے کر گولڈ میڈل جیت لیا۔ ایران کے آراش زمینی نے تھرڈ اور سعودی عرب کے مصطفیٰ الخوار نے فورتھ برانز میڈل اپنے نام کیا۔ اے این ایف کا تعلیمی اداروں اور ملک کے مختلف شہروں میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ 5 کارروائیوں میں 8 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کارروائیوں میں 5 کروڑ 66 لاکھ سے زائد مالیت کی 248 کلو گرام منشیات برآمد کر لی گئی۔ سیالکوٹ میں سنبڑیال کے قریب 3 ملزمان سے 3.6 کلو چرس برآمد کر لی گئی۔ گرفتار ملزم کا تعلیمی اداروں کے طلبہ کو منشیات فروخت کرنے کا اعتراف۔ راولپنڈی میں کوریئر آفس میں تھائی لینڈ سے بھیجے گئے پارسل سے 136 گرام ویٹ برآمد۔ بلوچستان میں مستونگ کے علاقے کانگ سے 220 کلو افیم برآمد۔ لاہور میں موٹر سائیکل سوار 2 ملزمان سے 313 کلو گرام افیم برآمد اور اسی طرح چرس برآمد۔ 1 عدد پستول، بما، 2 میگزین اور ڈرون برآمد۔ ترجمان اے این ایف کے مطابق گرفتار ملزمان کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمات درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ چیف سیکرٹری سندھ آصف حیدر شاہ کی زیر صدارت پاکستان لٹریچر فیسٹیول 2025 سکھر کے حوالے سے اجلاس میں صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ، سیکرٹری ثقافت کمشنر سکھر اور ڈی آئی جی سکھر سمیت دیگر نے شرکت کی۔ صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ نے بتایا کہ 2 روزہ پاکستان لٹریچر فیسٹیول 2025 سکھر چیپٹر 2 25 فروری سے شروع ہوگا۔ فیسٹیول میں 30 سے زائد سیشن رکھے گئے ہیں۔ ملک بھر سے ادیب، شاعر اور فنکار فیسٹیول کا حصہ ہوں گے۔ چیف سیکرٹری سندھ نے ڈی آئی جی سکھر کو ہدایت کی کہ پاکستان لٹریچر فیسٹیول کے دوران سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا جائے۔ چیف سیکرٹری سندھ نے ہدایت کی کہ پاکستان لٹریچر فیسٹیول میں شرکت کرنے والے مہمانوں کا پرجوش استقبال کیا جائے اور سکھر شہر کے راستوں کی مرمت اور بیوٹیفیکیشن کو یقینی بنایا جائے۔ اب آپ کو بتائیں کہ تھرکول پاور پلانٹ کو پانی فراہم کرنے کے منصوبے میں حائل رکاوٹوں کے خاتمے کے لیے ضلع انتظامیہ سے مدد طلب کر لی گئی ہے۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر تھرکول واٹر ورکس نے ڈپٹی کمشنر میرپور خاص اور ڈپٹی کمشنر عمرکوٹ کو خط لکھ کر تعاون کی درخواست کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ عمرکوٹ کے علاقے بنیسر سے تھرکول پاور پلانٹ بلاک 1 تک پانی کی فراہمی کے منصوبے میں درپیش مسائل کے حل کے لیے پہلے بھی ضلع انتظامیہ نے تعاون کیا تھا اور امید ہے کہ آئندہ بھی
ये ताउन जारी रहेगा। उनके ताउन से ये अहम मंसूबा मुकर्ररा मुद्दत तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा 5 न्यूज़ शकील नाइच से। शकील नाइच बताएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? देखें, थरकोल पावर प्रोजेक्ट्स को जो पानी फराम किया जाता है उमरकोट के इलाके नबीसर से ये ले जाया जा रहा है। इसमें मकामी आबादियों ने कई मरतबा इसमें रुकावटें खड़ी करने की कोशिश की है। बाज़ इलाकों का कहना है, जो वहाँ के बाशिंदे हैं उनका ये कहना है कि उनके जो गांव हैं या उनके जो छोटे छोटे शहर हैं वहाँ से ये कोई दीवार निकलेगी या इस तरह की कोई रुकावट होगी जिससे उनकी आमद रफ्त में मुश्किलात होगी। तो इस सिलसिले में काफी दफा उनको रुकावट भी डाली गई थी। पहले भी उन्होंने डिप्टी कमिश्नर उमरकोट और डिप्टी कमिश्नर मीर पुखार से मदद ली थी। अब वो काफी काम हो गया है, बाकी काम वो थोड़ा सा रहता है लेकिन अब भी रुकावटें हैं। तो इसलिए जो है वो थरकोल वाटर वर्क्स के प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने खत लिखकर दोनों डिप्टी कमिश्नर को कहा है कि मेहरबानी करके जो बाकी काम रहता है, क्योंकि इससे जो है 1320 मेगावाट जो थरकोल से बिजली पैदा की जा रही है उसको पानी फराम किया जाएगा। ये मुल्क की मईशत के लिए और एनर्जी के लिए बहुत अहम मंसूबा है। जी शकील नाइच तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। कराची में ट्रैफिक पुलिस की गफलत और लापरवाही ने शहरियों की जिंदगी दांव पर लगा दी है। कम उम्र बच्चे शहर की मसरूफ सड़कों पर ओवरलोड गाड़ियां चलाने लगे। नोटों की चमक ने ट्रैफिक पुलिस की आंखें चुंधियाती हैं। 5 न्यूज़ ने शफीक मोड़ से सोराबगोट जाने वाली सड़क पर ओवरलोड चलने वाले मोटरसाइकिल लोडर रिक्शे की निशानदेही की तो मजबूरन ट्रैफिक पुलिस को कम उम्र ड्राइवर के खिलाफ कार्रवाई करना पड़ी। तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे यासिर हुसैन से। यासिर बताएगा कि ट्रैफिक पुलिस क्या कर रही है। यासिर से रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने नाज़रीन को बता रहे हैं कि कराची में ट्रैफिक पुलिस की गफलत और लापरवाही ने शहरियों की जिंदगी दांव पर लगा दी है। कम उम्र बच्चे शहर की मसरूफ सड़कों पर ओवरलोड गाड़ियां चलाने लगे। नोटों की चमक ने ट्रैफिक पुलिस की आंखें चुंधिया दी हैं। 5 न्यूज़ ने शफीक मोड़ से सोराबगोट जाने वाली सड़क पर ओवरलोड चलने वाले मोटरसाइकिल लोडर रिक्शा की निशानदेही की तो मजबूरन ट्रैफिक पुलिस को कम उम्र ड्राइवर के खिलाफ कार्रवाई करना पड़ गई। अहम खबर दे रहे हैं आपको, इस वक्त कराची शहर में ट्रैफिक हादसात का एक बढ़ता हुआ रुझान है। ऐसे में ट्रैफिक पुलिस की ये गफलत और लापरवाही काबिले बर्दाश्त नहीं है। सिंध पुलिस में बड़े पैमाने पर तकरीर और तबादले किए गए हैं। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन की हिदायत पर एस्टैब्लिशमेंट डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इस बारे में मज़ीद तफसीलात जानेंगे शकील नाइच से। शकील नाइच बताएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास। सिंध पुलिस में बड़े पैमाने पर तकर्रुर और तबादले किए गए हैं। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन की हिदायत पर एस्टैब्लिशमेंट डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। शकील नाइच, आपसे इस बारे में तफसीलात जानना चाहेंगे, क्या तफसीलात हैं आपके पास? होल्ड कीजिए।